سینہ تیری سنت کا مدینہ بنے آقا جنت میں پڑوسی مجھے تم اپنا بنانا جنت میں پڑوسی مجھے تم اپنا بنانا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله كرامات شيخ خدا رضي الله تعالى عنه. یہ میرے مرشد کا رسالہ ہے. اس میں جو شروع میں درود پاک کی فضیلت ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. ایک بار کسی بھکاری نے کفار سے سوال کیا. انہوں نے مذاقاً امیر المؤمنین حضرت سیدنا مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے پاس بھیج دیا جو کہ سامنے تشریف فرما تھے. اس نے حاضر ہو کر دست سے سوال دراز کیا. مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے 10 بار درود شریف پڑھ کر اس کی ہتھیلی پر دم کر دی اور فرمایا مٹھی بند کر لو اور جن لوگوں نے بھیجا ہے ان کے سامنے جا کر کھول دو. کفار ہنس رہے تھے کہ خالی پھونک مارنے سے کیا ہوتا ہے. مگر جب سائل نے ان کفار کے سامنے جا کر مٹھی کھولی تو اس میں 1 دینار تھا, سونے کا سکہ. یہ کرامت دیکھ کر کئی کافر مسلمان ہو گئے. ورد جس نے کیا درود شریف اور دل سے پڑھا درود شریف, حاجتیں سب روا ہوئیں اس کی, ہے عجب کیمیا درود شریف. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی چینل کے ناظرین, اتباع سنت کے واقعات لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج انشاءاللہ عز و جل مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے اتباع سنت کے واقعات پیش کیے جائیں گے. اچھی اچھی نیتیں فرما لیجیے. انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. بخاری شریف کی پہلی حدیث کا جز ہے. اللہ کی رضا کے لیے, ثواب کے حصول کے لیے, سنتیں سیکھنے کے لیے, عمل کرنے کے لیے, دوسروں تک پہنچانے کے لیے, اس طرح اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ اس سلسلے میں اول تا آخر شرکت کیجیے. مشکات شریف میں حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی خدمت میں سواری کے لیے گھوڑا لایا گیا. جب آپ نے رکاب میں پیر رکھا تو کہا بسم اللہ. جب گھوڑے کی پیٹھ پر تشریف فرما ہو گئے تو کہا الحمدللہ. اس کے بعد کہا سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. یہ قرآن پاک کی آیت بھی ہے, اس کا ترجمہ کنز الایمان پیش کرتا ہوں. پاکی ہے اسے جس نے اس سواری کو ہمارے بس میں کر دیا اور یہ ہمارے بوتے کی نہ تھی, اور بے شک ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے. پھر اس کے بعد مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے 3 مرتبہ الحمدللہ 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 یوں کہا. پھر 3 مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحانک انی ظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. پھر مولا علی مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم ہنسے. عرض کیا گیا یا امیر المؤمنین آپ کس چیز سے ہنس رہے ہیں؟ فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی کیا جو میں نے کیا, یعنی سواری کی دعا پڑھی, پھر آپ ہنسے. میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کس چیز سے ہنستے ہیں؟
فرمایا کہ تمہارا رب عز و جل اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے جب وہ کہتا ہے اے میرے رب میرے لیے گناہ بخش دے. رب تعالی فرماتا ہے میرا بندہ جانتا ہے کہ میرے سوا کوئی گناہ نہیں بخشتا. مدنی چینل کے ناظرین, مشکا شریف کی حدیث پاک کا خلاصہ مکمل ہوا. اس حدیث پاک کے تحت مرآت جلد 4 صفحہ 42 پر مفتی احمد یارخان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو کچھ لکھتے ہیں وہ پیش کرتا ہوں. فرماتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے سواری کی دعا پڑھنے کے بعد مسکرا کر اس طرف اشارہ فرمایا کہ میں قولی و عملی سنتوں پر عمل کر رہا ہوں. اس موقع پر دعا مانگنا سنت قولی ہے, اور اس وقت تبسم کرنا یعنی مسکرانا سنت عملی ہے. اس سے معلوم ہوا صحابہ کرام علیہم رضوان حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے حالات کی نقل کرتے تھے, اسے ثواب سمجھتے تھے, اور یہ بھی پتا چلا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ہر سنت پر عمل کرنا باعث ثواب ہے. کیا شان ہے مولا مشکل کشا کی, کیسا عشق رسول ہے مولا مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کا, کہ آپ گھوڑے پر رکاب میں پیر رکھ کر کہتے ہیں بسم اللہ, بیٹھ گئے فرماتے ہیں الحمدللہ, سواری کی دعا پڑھتے ہیں, پھر تین مرتبہ الحمدللہ, تین مرتبہ اللہ اکبر, پھر دعا کرتے ہیں سبحانک انی ظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت, اور پھر ہنستے ہیں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی قولی سنت پر بھی عمل کرتے ہیں, عملی سنت پر بھی عمل کرتے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حالات کی صحابہ نقل کرتے ہیں, اسے ثواب سمجھتے ہیں, ہنسنا اور رونا بھی ثواب آقا کی اتباع میں. اللہ اکبر. تو مدنی چینل کے ناظرین, کاش ہمیں بھی عادت پڑے سنتوں پر عمل کرنے کی. جب ہم سواری پر بیٹھیں تو سواری کی دعا یاد کر لیں. دعائیں کیسے یاد ہوں گی؟ جو دعائیں پڑھتے رہتے ہیں, پڑھاتے رہتے ہیں, یاد کرتے ہیں, کراتے ہیں, ان کی صحبت اختیار کریں. دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں دعائیں یاد کرائی جاتی ہیں. دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں خزینہ رحمت کتاب ہے, اس کے اندر کتنی دعائیں, یہ دعا بھی ہوگی, وہاں سے یاد کی جا سکتی ہے. اجتماع ہفتہ وار جو ہوتا ہے اس کے بعد جو حلقے لگتے ہیں نا, اس میں آپ شامل ہو جائیں, آپ کو دعا بہت ساری دعائیں یاد ہوں گی. تو سواری پر سوار ہونے کی کچھ سنتیں اور آداب اور فضائل بھی ملاحظہ فرما لیجیے. جنت میں لے جانے والے اعمال, بہت زبردست کتاب, نیکیوں کی ترغیب پر مشتمل کتاب, 2000 سے زائد مستند احادیث کا مجموعہ. سرکار والا تبار ہم بے قصوں کے مددگار, شفیع روزے شمار, دو عالم کے مالک مختار, حبیب پروردگار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں مجھے اپنی سواری پر اپنے ساتھ بٹھا لیا. جب آپ سواری پر سکون سے تشریف فرما ہو گئے تو آپ نے اللہ اکبر, الحمدللہ اور سبحان اللہ تین تین مرتبہ, اور لا الہ الا اللہ ایک مرتبہ کہا. نیچے ہو کر مسکرائے, پھر میری جانب متوجہ ہو کر فرمایا جو شخص اپنی سواری پر سوار ہوتے وقت اسی طرح کرے جیسے میں نے کیا تو اللہ عز و جل اس کی طرف نظر رحمت فرمائے گا اور اس سے خوش ہوگا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جو سواری پر سوار ہو, جو بھی سواری, اس پر آپ بیٹھیں, ٹرین میں بیٹھیں, آپ جہاز میں بیٹھیں, آپ سائیکل پر بیٹھیں, موٹر سائیکل پر بیٹھیں, کار میں بیٹھیں, بس میں بیٹھیں, تو سواری کی دعا پڑھیں. اللہ اکبر تین مرتبہ, الحمدللہ تین مرتبہ, سبحان اللہ تین مرتبہ, لا الہ الا اللہ ایک مرتبہ, یہ پڑھیں اور مسکرائیں. ادائے سنت, ادائے مصطفیٰ کو ادا کریں, سنت پر عمل کریں. سبحان اللہ, اللہ تبارک و تعالی نظر رحمت بھی فرمائے گا اور اس سے خوش بھی ہوگا. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جو شہ سوار سفر کے دوران اللہ عز و جل اور اس کے ذکر میں مشغول ہوتا ہے تو ایک فرشتہ مسلسل اس کے ساتھ شریک سفر ہوتا ہے, اور جو اس کے برعکس ہوتا ہے اس کا ردیف شیطان ہوتا ہے.
مدنی چل کے ناظرین, سفر تو کرتے رہتے ہیں ہم, سنت کے مطابق سفر کریں تو سفر کے ساتھ ساتھ بہت ساری نیکیوں کے بھی حقدار ہو جائیں گے. سفر کی دعا پڑھیں جب سفر میں جائیں, اور ذکر اذکار کا سلسلہ کریں تو اللہ کی رحمت سے فرشتہ ساتھ ہو جائے گا. اب گانے بجانے کا سلسلہ ہوگا, آپ اپنے موبائل پر اپنے ڈیوائس پر لگے ہوئے الٹے سیدھے کام, تو اب شیطان شریک سفر نہ ہو جائے کہیں, اللہ بچائے. مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم, عاشق سنت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے عاشق, سنتوں کی اتباع کرنے والے, آپ کے اتباع سنت کا ایک اور واقعہ سماعت فرمائی. چنانچہ حضرت سیدنا سوید بن غفلہ رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں, میاں امیر المؤمنین حضرت مولا کائنات علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی خدمت سراپا عظمت میں دارالعمارہ کوفہ میں حاضر ہوا. آپ کے سامنے جو شریف کی روٹی دودھ کا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا. روٹی خشک اور سخت تھی, اتنی سخت تھی کبھی آپ اپنے ہاتھوں سے کبھی گھٹنوں پر رکھ کر توڑتے تھے. دیکھ کر میں نے آپ کی کنیز فضہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا, آپ کو ان پر ترس نہیں آتا؟ دیکھے تو صحیح, روٹی پر بھوسی لگی ہوئی. ان کے لیے جو شریف چھان کر نرم روٹی پکایا کریں تاکہ توڑنے میں مشقت نہ ہو. فضہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا, امیر المؤمنین نے ہم سے عہد لیا ہے کہ ان کے لیے کبھی بھی جو شریف چھان کر نہ پکایا جائے. اتنے میں حضرت سیدنا سوید بن غفلہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں, مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے میری طرف توجہ فرمائی, فرمایا, اے ابن غفلہ, آپ اس کنیز سے کیا فرما رہے ہیں؟ میں نے جو کچھ کہا تھا, حضرت سوید فرماتے ہیں, میں نے عرض کر دیا اور التجا کی, یا امیر المؤمنین آپ اپنی جان پر رحم فرمائیے, اتنی مشقت نہ اٹھائیے. فرمایا, اے ابن غفلہ, دو عالم کے مالک مختار مکی مدنی سرکار محبوب پروردگار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے اہل و عیال نے کبھی 3 دن برابر گیہوں کی روٹی شکم سیر ہو کر نہیں کھائی, نہ ہی کبھی آپ کے لیے آٹا چھان کر پکایا گیا. ایک دفعہ مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفا و تعظیما میں بھوک نے بہت ستایا تو میں مزدوری کے لیے نکلا, دیکھا ایک عورت مٹی کے ڈھیلوں کو جمع کر کے بھگونا چاہتی, اس سے فی ڈول ایک کھجور اجرت طے کی اور 16 ڈول ڈال کر اس مٹی کو بھگو دیا, یہاں تک کہ میرے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے. پھر وہ کھجوریں لے کر میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا, سارا واقعہ بیان کیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی ان میں سے ان کھجوروں میں سے کچھ کھجوریں تناول فرمائی. مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا جذبہ اتباع سنت آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ آپ جو شریف کی روٹی کھا رہے ہیں جذبہ اتباع سنت کے تحت, آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کی اتباع میں آپ اس کو مطلب چھانا نہیں کرتے تھے اور آپ نے تاکید کی تھی. اللہ اکبر, میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی روٹی سادہ اور اکثر جو کی ہوتی, کبھی کبھی گیہوں کی روٹی بھی اور میدہ آپ کے سامنے کبھی نہیں آیا. چنانچہ حضرت سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالی فرماتے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے مبعوث فرمایا, آپ نے میدہ نہ دیکھا حتیٰ کہ اللہ تعالی نے آپ کو وفات دی. اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھلنی نہ دیکھی جب سے اللہ عزوجل نے آپ کو مبعوث فرمایا حتیٰ کہ اللہ عزوجل نے آپ کو وفات دی. مدنی چلن کے ناظرین, سبحان اللہ, یہ ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سادہ بے تکلف زندگی. کہا گیا کہ آپ حضرات جو کیسے کھاتے تھے, حضرت سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ تعالی نے فرمایا, ہم انہیں پیس لیتے تھے اور انہیں پھونکتے تھے, جو اڑ جاتا جو باقی بچتا ہم گوند لیتے پھر کھا لیتے. اللہ اکبر, کھانا تو دیکھو جو کی روٹی
بیچنا آٹا روٹی بھی موٹی وہ بھی شکم بھر روز نہ کھانا وہ بھی شکم بھر روز نہ کھانا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم جس کی تمنا روز نہ کھانا جس کی تمنا روز نہ کھانا ایک دن ناغا ایک دل کھانا ایک دل ناغا ایک دل کھانا جس دن کھانا شکر کا کرنا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. مدنی چل کے ناظرین, مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سنتوں کی اتباع فرمایا کرتے تھے, اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے. تو بے چھنے آٹے کی روٹی اللہ ہمیں نصیب کرے, جلد ہضم ہو جاتی ہے, یاد رکھی. اور اگر چھان کر کھائیں گے میدا تو یہ تو قابض قبض کرتا ہے. تو اتباع سنت میں برکتیں ہیں, اللہ ہمیں نصیب فرمائے. حضرت سینا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں, میں نے ایک دن امیر المؤمنین حضرت مولا کائنات علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کی خدمت بابرکت میں حاضری دی. دیکھا کہ آپ اپنے مبارک جوتے کو پیوند لگا رہے تھے. میں نے تعجب کیا تو مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے فرمایا, رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی نعلین شریفین اور لباس مبارک کو پیمن لگا لیا کرتے تھے اور سواری پر اپنے پیچھے دوسروں کو بھی بٹھا لیا کرتے تھے. سبحان اللہ, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ہر ادا کو صحابہ باعث اجر و ثواب سمجھ کر اپنانے کی کوششیں کرتے تھے. اللہ اکبر, صحابہ کرام پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر معاملے میں اتباع کرتے تھے, سمجھ میں آئے یا نہ, نماز میں بھی آقا کی اتباع کرتے. تو اب ہمیں حکمت سمجھ میں آئے یا نہ آئے کہ فلاں سنت پر عمل کریں گے تو کیا فائدہ ہوگا, کیا حکمت ہے اس میں, طبی فائدہ کیا ہوگا, دنیاوی فائدہ کیا ہوگا, فلاں فائدہ کیا ہوگا, نہیں, آقا کی ادا ہے, ہم نے اس کو اپنانا ہے. کاش یہ جذبہ نصیب ہو جائے. مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کیا کرتے تھے. مرحبا, کیا جذبے ہیں صحابہ کے. مرحبا, حضرت سیدنا عبید بن جریج رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا ابن عمر رضی اللہ عنہ سے کہا, میں نے دیکھا بیل کے دباغت کی وہ چمڑے کا بے بال جوتا پہنتے ہیں. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے فرمایا, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا آپ ایسا ہی جوتا پہنا کرتے تھے جس میں بال نہ ہو, اس لیے میں بھی ایسا ہی جوتا پہننا پسند کرتا ہوں. یہ بخاری شریف کی حدیث کا خلاصہ میں نے پیش کیا آپ کو. اللہ اکبر, اللہ تبارک و تعالی ہمیں مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے صدقے میں اتباع سنت کا جذبہ عطا فرما دے. وہ جوتوں کی بات چل رہی ہے, وہ آپ کی معلومات کے لیے یہ بھی آپ کو میں عرض کر دوں کہ جوتی کیا ہے, جو پیر کو مٹی سے بچائے, اور نعل کہتے ہیں اس کو عربی میں.
مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مرآت جلد 6 صفحہ 141 پر لکھا، جوتی انسان کا زیور ہے، اس لیے یہ لباس میں شامل ہے. جوتی سنت انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام اور حکم اسلامی. جب حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کو لباس دنیا عطا ہوا تو اس کے ہمراہ کھجور کے پتوں کا نعلین پاک بھی تھا. بڑی کشتی یعنی بحری جہاز اور چمڑے کا جوتا حضرت نوح علیہ السلام کی ایجاد ہے. تو مدنی چینل دیکھیں گے تو ایسی ایسی آپ کو معلومات بھی ملیں گی. تو حضرت آدم علیہ السلام کو جو دنیا کا لباس عطا ہوا اس میں کھجور کے پتوں کے مبارک جوتے بھی تھے، اور چمڑے کا جوتا یہ ایجاد ہے حضرت سیدنا نوح علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی. اور یاد رکھیے کہ لوہے کے کیلوں سے سلے ہوئے جوتے جائز ہیں، اور بال کے چمڑے کی جوتیاں یہ بھی جائز ہیں، اور اس کے بھی کچھ آداب ہیں. 163 مدنی پھول، 101 مدنی پھول، امیر اہل سنت کے دو رسائل ہیں، یہ آپ لیں. اس میں پیارے اکا علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت پیاری پیاری سنتیں آپ کو دیکھنا اور یاد کرنا پڑھنا نصیب ہوگا. اللہ نے چاہ تو عمل بھی نصیب ہوگا. پھر سنتیں اور آداب مکتوبۃ المدینہ کی کتاب ہے، وہ لے کر پڑھیں آپ. بہار شریعت کا 16 حصہ لیں، اس میں بھی پیارے اکا علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت پیاری پیاری سنتیں. آئیے کچھ میں آپ کو جوتا پہننے کی سنت اور آداب عرض کیے دیتا ہوں. نعلین پہننا انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. جوتا پہننے سے کنکر کانٹے چبھنے سے پاؤں کی حفاظت ہوتی، سردی کے موسم میں سردی سے پیر بچتے ہیں، گرمیوں میں دھوپ سے پیر محفوظ رہتے ہیں. کسی بھی رنگ کا جوتا پہننا جائز ہے، لیکن پیلے رنگ کے جوتے پہننا بہتر ہے. اور مولا علی مشکل کشا کرم اللہ وجہہ الکریم فرماتے ہیں، جو پیلے جوتے پہنے گا اس کی فکروں میں کمی ہوگی. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم شریف، جوتے بکثرت استعمال کرو کہ آدمی جب تک جوتے پہنے ہوئے ہے گویا وہ سوار ہے، یعنی کم تھکتا ہے. جوتے پہنے تو پہلے جھاڑ لینے چاہیے تاکہ کیڑا یا کنکر وغیرہ تو نکل جائے. پہلے سیدھا جوتا پہننا چاہیے، پھر الٹا پہننا چاہیے. اتارتے وقت پہلے الٹا جوتا اتاریے پھر سیدھا. میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کا فرمان ہے بخاری مسلم شریف میں، جب تم میں سے کوئی جوتا پہنے تو دائنے سے شروع کرے، جب اتارے تو بائیں سے شروع کرے، تاکہ دہنا پاؤں میں پہلے پہنا جائے اور آخر میں اتارا جائے. اب دیکھیں اس سنت پر عمل کرنے میں کیا خرچ ہونا ہے بھائی، کیا ٹائم لگنا ہے، کیا دقت ہے، کیا دشواری. عمل تو کیجیے، اس سنت پر عمل کریں. اس کی برکت سے اللہ اور بھی سنت پر عمل کی توفیق دے کہ جب بھی جوتے پہنے پہلے دایاں پہنے پھر بایاں پہنے، جب اتاریں تو بایاں پہلے اتاریں پھر دایاں اتاریں. اور سنت پر عمل کی توفیق بھی ملے گی اللہ نے چاہا تو، اور عشق رسول بھی ملے گا انشاءاللہ عز و جل. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جو حدیث پاک ابھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان بتایا گیا کہ پہلے دائیں سے شروع کرے پھر بائیں سے شروع کرے، اس کے تحت فرماتے ہیں یہ حکم استحبابی ہے. اس کے متعلق قاعدہ یہ ہے، اچھا اور اعلیٰ کام دائنی طرف سے شروع کیا جائے، ادنا اور گھٹیا کام بائیں طرف سے. مسجد میں داخل ہو تو دایاں پاؤں پہلے داخل کرے، بایاں پاؤں پیچھے. جب نکلے تو اس کے برعکس کرے، بایاں پاؤں پہلے نکالے، دایاں پاؤں پیچھے. جوتے پہننا اعلیٰ کام ہے اور اتارنا ادنا کام ہے، لہذا یہ حکم دیا گیا. اس سے معلوم ہوا دونوں جوتے یک دم اتارنا پہننا بھی سنت کے خلاف ہے. اولاً داہنے یعنی رائٹ پاؤں میں، سیدھے پاؤں میں پہنے، پھر بائیں میں. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا اتباع کاش ہمیں نصیب ہو جائے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کھڑے ہو کر جوتے پہننے سے منع فرمایا، یاد رکھیں. اس میں ذرے کی دقت ہوتی، تسمے باندھنے کی ضرورت ہوتی ہے، تو جس میں فیتا وارا باندھتے ہیں تو اس اور کھڑے کھڑے پہنیں گے تو آزمائش ہوگی بیٹھ کر. اور یہ بھی آپ کو میں عرض کر دوں،
محدث اعظم پاکستان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا یہ انداز تھا کہ آپ کے چپل جو ہے نا وہ قبلہ رخ ہوا کرتے تھے, اور امیر علیہ سنت بھی اس ادا کو ادا کرتے ہیں, اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے. اور بہت ساری وہ معلومات ہیں جوتے پہننے کے تعلق سے, قبرستان میں جا کر پہنے نہیں پہنے, مطلب یہ اب اجتماعات میں شرکت کریں گے, مدنی چینل دیکھتے رہیں گے, مطالعہ کرتے رہیں گے, جوتا پہننے کی نیتیں کیا کیا ہوں. اللہ اکبر, پہلے نیتیں کرنی چاہیے, اتباع سنت میں جوتا پہنوں گا, چلنے والے کے جوتوں کی آواز چونکہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند تھی, اس لیے راہ چلتے ہیں سیڑھی چڑھتے اترتے ہوئے آواز پیدا نہ, اس کا خیال رکھوں گا, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر پہنوں گا, جوتے کے ذریعے پاؤں کو زخم یا گندگی وغیرہ سے محفوظ رکھنے کی کوشش کے ذریعے عبادت پر مدد حاصل کروں گا, پہننے میں سیدھے جوتے سے پہل کر کے سنت ادا کروں گا, سنت تنظیف ادا کروں گا یعنی پاؤں کو میل کچیل سے بچاؤں گا. اسی طریقے پر حسب حال مزید نیتیں بھی کی جا سکتی ہیں. اسی طرح جوتے اتارتے وقت بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے, الٹے سے پہل کرنے, موقع ہو تو بزرگوں کی ادا کی مشابہت کرتے ہوئے جوتوں کا اگلا رخ قبلے کی طرف رکھنے وغیرہ کی نیتیں بھی ہو سکتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں نصیب فرمائے, کاش ہمارے کام سنت کے مطابق ہو جائیں اور سنتوں پر عمل کرنے میں ہم سستی نہ کریں. سنتوں پر عمل کریں گے سبحان اللہ وارے نیارے ہو جائیں گے. مشکاہ شریف حدیث نمبر 176, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئۃ شہید, جو شخص فساد امت کے وقت میری سنت پر عمل کرے گا اس کو 100 شہیدوں کا ثواب ملے گا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان راحت نشان سنن ترمذی حدیث نمبر 2677, جس نے میری کسی ایسی سنت کو زندہ کیا جو میرے بعد مردہ ہو چکی ہو, اس یعنی سنت زندہ کرنے والے کو اس پر عمل کرنے والوں کے برابر اجر ملے گا, اور ان یعنی عمل کرنے والوں کے ثواب میں بھی کچھ کمی نہیں ہوگی. سنتوں پر عمل کرنے والے کے 4 انعامات بھی سن لیجئے. تفسیر روح البیان میں ہے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو میری سنت کی حفاظت کرے گا رب تعالیٰ اسے 4 نعمتیں عطا فرمائے گا. نمبر 1, صالحین کے دل میں اس کی محبت, فاسقین کے دلوں میں اس کی ہیبت, رزق میں برکت و وسعت. نمبر 4, دین میں تفقہ. اللہ ہمیں سنتوں پر عمل کرنے کی سعادت و توفیق عطا فرمائے. عطا حبیب خدا مدنی ماحول ہے, فیضان غوث و رضا مدنی ماحول. اگر سنتیں سیکھنے کا ہے جذبہ, تم آ جاؤ, تم آ جاؤ, دے گا سکھا مدنی ماحول. اللہ تبارک و تعالی مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے صدقے میں ہمیں نصیب کرے. آئیے دعا کرتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں. اللہ میرے اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ, سنت کے مطابق میں ہر ایک کام کروں, کاش تو پہ کرے سنت مجھے اللہ بنا دے, تو پہ کرے سنت مجھے اللہ بنا دے, دیتا ہوں تجھے واسطہ میں پیارے نبی کا, دیتا ہوں تجھے واسطہ میں پیارے نبی کا, امت کو خدا یا رہے سنت پہ چلا دے. اللہ میرے اللہ میرے اللہ اللہ میرے اللہ. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سینہ تیری سنت کا مدینہ بنے آقا.
نہ بنانا جنت میں پڑوسی مجھے تم اپنا بنانا.